السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان ہاشم شہزاد گوتلینڈ سویڈن سے۔ جی ناظرین، تو آج میں آپ کو ویزبی کی ایک جگہ ہے جس کو وہاں کا میں آج آپ کو وزٹ کرواؤں گا اور وہاں کی ہسٹری کے بارے میں بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ وہ جگہ کس وجہ سے فیمس ہے اور کیوں وہاں پہ لوگ آتے ہیں اس جگہ کو دیکھنے کے لیے۔ تو چلیں ناظرین، شروع کرتے ہیں۔